السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے دنوں سوشل میڈیا پہ مریم نواز اور کیپٹن صفدر صاحب کی ایک تصویر وائرل ہوئی تھی، جس میں مریم نواز صاحبہ بڑے بڑے وزراء کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھا رہی تھی اور کیپٹن صفدر صاحب سائڈ پر کھڑے اپنی محبت کا جنازہ دیکھ رہے تھے۔ یاد رہے کہ اس تصویر کے وائرل ہونے کے بعد کیا کہہ رہے تھے لوگ، آپ بھی سنیے۔ پیا بے چینی کا جو لگا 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 رے، لگا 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 رے، لگا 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 رے، لگا پریم رو، لگا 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 رے، لگا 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 رے، لگا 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 رے، لگا پریم رو۔ ہے مزہ؟